खुदा बाप बेटे रूह कुदस के नाम में आमीन। कलाम की संगत में रेवरेंड फादर डॉक्टर स्टीफन सिद्दीक की जानब से आप सबको सलाम अर्ज़ हो। मेरे अज़ीज़ो, आज हम खुदावंद के ज़िंदा और पाक कलाम में से नहूम की किताब, उसका दूसरा बाब, उसकी पहली आयत और तीसरी आयत, और तीसरे बाब की पहली आयत से तीसरी आयत और छठी आयत से सातवीं आयत तक सुनेंगे। और आज की इंजील मुक़द्दस मत्ती के मुताबिक उसका 16 बाब 24 से 28 सुनेंगे और उसके बाद उस पर गौर व खोज करेंगे। आए हम खुदावंद के ज़िंदा और पाक कलाम में से आज की पहली तिलावत सुनते हैं। बखेरने वाला तुझ पर चढ़ आया है, पास किले की हिरासत कर, राह की निगहबानी कर, कमर बस्ता हो और खूब मजबूत रह। खून रेज शहर पर अफसोस, वो झूठ और लूट से सरासर मामूर है। वो लूट मार से बाज नहीं आता। सुनो चाबक की आवाज़, पहियों की खड़खड़ाहट, घोड़ों का कूदना, रथों का उछलना, सवारों का चढ़ना, तलवारों की चमक, नेज़ों की झलक, मकतूलों के ढेर, लाशों के तोदे, लाशों की इंतहा नहीं, लाशों से ठोकरें खाई जाती हैं। और तुझ पर नजासत डालूंगा और तुझे रसवा करूंगा और इबरत नमा ठहराऊंगा। खुदा का कलाम पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस से बरकत हो। खुदावंद का शुक्र हो। खुदावंद आपके साथ हो। इंजील मुक़द्दस बामुताबिक मत्ती रसूल, उसका 16 बाब 24 से 28 आयत हम सुनेंगे। तब यीशु ने अपने शागिर्दों से कहा, अगर कोई मेरे पीछे आना चाहे तो वो खुद इनकारी करे और अपनी सलीब उठाए और मेरे पीछे हो ले। क्योंकि जो कोई अपनी जान बचाना चाहे वो उसे खोएगा, और जो कोई मेरी खातर अपनी जान खोएगा वो उसे बचाएगा। क्योंकि आदमी को क्या फ़ायदा है अगर तमाम दुनिया हासिल करे मगर अपनी जान का नुकसान उठाए, या आदमी अपनी जान के बदले क्या देगा। क्योंकि इब्ने इंसान अपने बाप के जलाल में अपने फरिश्तों के साथ आएगा और तब हर एक को उसके कामों के मुवाफिक बदला देगा। मैं तुमसे सच कहता हूँ कि जो यहाँ खड़े हैं उनमें से बाज़ ऐसे हैं कि जब तक इब्ने इंसान को अपनी बादशाही में आते देख ना लें, मौत का मज़ा ना चखेंगे। यहाँ तक आज की इंजील मुक़द्दस के वसीले से हम सब की खताएँ मुआफ़ की जाएँ। एमसी तेरी सताइश हो। मेरे अज़ीज़ों, आज की तिलावतों में हमने सुना है कि हर मसीही बुलाया गया है ताकि वो इस दुनिया में यीशु का अक्कासी हो। एक दफ़ा एक सियाह ने कहा कि मसीहों को अंजीली ज़िंदगी बसर करनी चाहिए ताकि वो लोग जो मसीह से बेखबर हैं वो हमें देखकर मसीह से बाखबर हो सकें। वो लोग जो मसीह पर कामल ईमान रखते हैं उनकी बदौलत मसीह वाज़े तौर पर दूसरों पर अयां होता है। लोग हमारे अमाल को देखकर जान जाते हैं कि हम किस किस्म के मसीही हैं। खुदावंद चाहता है कि हम खुद इनकारी करें और उसके पीछे हो लें। हमें अपने आप को, अपने वक्त को, अपनी काबिलियत को और दुनियावी चीज़ों को तर्क करके यीशु के पैरोकार बनना है। हमारा ये अमल दूसरों पर यीशु का अक्स ज़ाहिर करे और लोग जान जाएं कि हम इस ज़मीन पर यीशु के अक्कास हैं। इसके बगैर हम किसी तौर से भी अपने आप को मसीही नहीं कह सकते। आएँ दुआ करें कि हम यीशु के हकीकी अक्कास बने,
جب ہم اپنی صلیب اٹھا کر اس کی پیروی کرتے ہیں، خداوند یسوع مسیح کی پیروی کرنا ہم سب پر ضروری ہے، کیونکہ خداوند یسوع مسیح ہمارے لیے نقش قدم ہیں۔ ہم ان کے نقش قدم پر چل کر ہمیشہ کی زندگی حاصل کر سکتے ہیں، ان کی بتائی ہوئی تعلیم کے مطابق اپنی زندگی گزار کر ہمیشہ کی بادشاہی میں شامل ہو سکتے ہیں، یسوع کی بادشاہی میں۔ اس لیے ہمیں ہر وقت اپنے ذہنوں کو تیار رکھنا ہے، اپنی خود انکاری کرنی ہے، اپنی میں کو مارنا ہے۔ اگر میں کہوں کہ میں بہت امیر ہوں، میرے پاس بہت پیسے ہیں، تو میں بہت زیادہ مغروری دکھاؤں، دوسروں کو حقیر جانوں اور بہت زیادہ بڑھ کے ماروں، تو میں کچھ بھی نہیں۔ اس لیے جب خدا آپ کو دولت دیتا ہے، برکت دیتا ہے، تو ہمیں خدا میں ہمیشہ تابع دار رہنا ہے، خدا کی فرمانبرداری کرنی ہے، لوگوں سے نفرت نہیں کرنی، کیونکہ کہا جاتا ہے، بلے شاہ کہتا ہے کہ مندر ٹا دے مسجد ٹا دے جو کچھ ٹہندا، ایک بندے دا دل نہ ٹامی رب دلاں وچ رہندا۔ جب ہم دوسروں کی عزت کرتے ہیں، دوسروں کا احترام کرتے ہیں، تو ہم خدا کا ادب اور احترام کرتے ہیں، کیونکہ خدا انسانوں میں رہتا ہے۔ اس لیے ہمیں خود انکاری کرنی ہے، دوسروں سے نفرت نہیں کرنی، اپنے آپ کو دوسروں سے بالاتر نہیں سمجھنا، بلکہ ہم سب انسان ہیں اور خدا کے پیارے بیٹے یسوع مسیح کے خون سے خریدے ہوئے لوگ ہیں۔ خدا ہم سب کو خود انکاری کرنے اور خدا یسوع مسیح کی فرمانبرداری کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ آئیں ہم اپنے سروں کو جھکائیں اور دعا کریں۔ قدوس خدا بحر و بر کے خالق اور مالک، تو جو تھا، جو ہے اور جو آنے والا ہے، تو الفا اور اومیگا ہے، ابتدا اور انتہا ہے۔ خدا تو ہماری امید ہے، تو ہماری کمک ہے۔ خوشی و غم و ہمیشہ تجھی کو یاد کرتے ہیں، تجھی سے مانگتے ہیں اور پا لیتے ہیں۔ اے خدا ہمیں ہر طرح کی بری باتوں، بری سوچوں، برے خیالات اور خدا بری راہوں سے، شیطانی حربوں سے محفوظ رکھ، تاکہ تیرے کلام کے مطابق زندگی گزاریں اور ہمیشہ تیری فرمانبرداری میں رہیں، اپنی خود انکاری کریں، دوسروں سے نفرت نہ کریں بلکہ دوسروں سے محبت کریں، کیونکہ تو محبت کا سرچشمہ ہے۔ اے خدا جس طرح تو نے گزرے وقتوں میں ہماری حفاظت کی، آنے والے وقتوں میں بھی حفاظت کرنا، اور خدا اسی طرح تیرے کلام کے مطابق تجھ میں بڑھتے پھلتے پھولتے جائیں۔ یہ سب کچھ مانگتے ہیں تیرے ہی پاک اور پوتر نام کے وسیلے سے، آمین۔ اے ہمارے باپ، تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے، اور جس طرح ہم اپنے قرض داروں کو بخشتے ہیں، تو ہمارے قرض ہمیں بخش، ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہت، قدرت اور جلال ہمیشہ تیرا ہے، آمین۔ سلام مریم، پرفضل خداوند تیرے ساتھ ہے، تو عورتوں میں سے مبارک ہے تیرے پیٹ کا پھل یسوع۔ اے مقدسہ مریم، خداوند کی ماں، ہم گناہگاروں کے واسطے دعا کر، اب اور ہماری موت کے وقت، آمین۔ جلال باپ، بیٹے اور روح القدس کا ہو، جیسا کہ ابتدا میں تھا، اب اور ہمیشہ ہوگا، آمین۔ اب ہمارے خداوند یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، رفاقت اور شراکت آپ سے لے کر ہمیشہ تک عبدالآباد آپ سب کے ساتھ ہوتی رہے، آمین۔ عبادت ہو چکی، صلاح اور سلامتی میں رہیں اور خداوند کی خوشخبری دوسروں تک پہنچائیں، آمین۔ خدا باپ، بیٹے اور روح القدس کے نام میں، آمین۔ میرے اس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں، تاکہ خدا کا کلام بر وقت آپ کے پاس مل سکے اور ہم مل کر خدا کے نام کو عزت اور جلال دیں۔ بہت شکریہ میرے اس چینل کو
ضرور لائک کریں اور ہر ویڈیو کو آخر تک دیکھا کریں۔ خدا ہم سب کے ساتھ عبدالآباد رہے، آمین۔